خذ هي الشقفة وكلها. طيب ماشي. يوسف، امم أنت متأكد إنه بتحبك هالمخلوقة؟ ايه بتحبني. هي مبسوطة معك؟ مبسوطة، يعني بتوقع ايه؟ ليش عم تسألي؟ ولا شي، مجرد سؤال. أنا زعجتك كتير ما؟ لا، ما زعجتني ولا شي. أنا بكون مبسوطة كتير وقت أكون معك. مالك متضايقة مني؟ ما بتضايق منك ابنه أبداً. بروح لعندها هلا، أكيد بدها تقلعني من الشغل. يا حبيبة روحي، حاجة تفكري بشغلات سيئة ومو منيحة؟ هن لقوا موظفة محترمة مثلك، ايه بقى رح يقدروا يلاقوا أحسن منك؟ ما رح يقلقوكي، اطمني. هي دائما ملاحقتني، ما بعرف ليش مو عاجبتها. الله يخليكي يا أختي، ادعيلي، بتمنى ما تقلعني من الشغل. حبيبتي لا تكوني سلبية كل هالقد وكوني قوية. يلا يا روحي شوفي شو بدها وبعدين لا تضلي مرعوبة، أنا رح استناكي وبس هون. تخلصي تعالي وخبريني. تمام، خلص خلي جدي، الكتب معك. خليني أقول لك من البداية إنه مستحيل اسمح يصير هالشي. أنا بكل الأحوال ما خطر ببالي أبداً إني أخذ إذنك. خلص بقى. شو هالتشويق والأكشن يا؟ الحب دايما في تشويق وأكشن. لا توترني أكتر ماني متوترة لو سمحت. لا تشغلي بالك، أنا معك بهالشغلة، ما لازم نخليها تصير. इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सियाह आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आयला का एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और फासलों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान। इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सियाह आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आयला का एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और फासलों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में।
رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دا ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی عائلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں دو ستارے چمک رہے تھے، ایک عائلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا، ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور فاصلوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دا ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی عائلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں دو ستارے چمک رہے تھے، ایک عائلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا، ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور فاصلوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دا ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی عائلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں دو ستارے چمک رہے تھے، ایک عائلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا، ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور فاصلوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دا ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی،
आई, सियाह आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आइला का, एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और पास्टों से गुजर कर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सियाह आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आइला का, एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और पास्टों से गुजर कर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सियाह आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आइला का, एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और पास्टों से गुजर कर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सियाह आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है।
रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ता से कहा, मोहब्बत कभी ख़त्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आइला का एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और पास्टों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सिया आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ता से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आइला का एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और पास्टों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सिया आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ता से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आइला का एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और पास्टों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सिया आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ता से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आइला का एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ।
हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और पास्टों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सिया आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आयला का, एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और पास्टों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सिया आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आयला का, एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और पास्टों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सिया आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आयला का, एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो, और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी। रेत पर एक लफ्ज बन गया हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और पास्टों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में।
رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دی ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں 2 ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا، ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور پاسٹوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دی ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں 2 ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا، ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور پاسٹوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دی ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں 2 ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا، ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور پاسٹوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دی ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی،
सियाह आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आइला का, एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो। और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी, रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और फासलों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सियाह आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आइला का, एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो। और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी, रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और फासलों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सियाह आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे, एक आइला का, एक अयान का। रेहान ने उनकी तरफ देखा और दिल ही दिल में बोला, अब तुम दोनों सुकून में हो और मैं तुम्हारी कहानी का नया बाब लिखने जा रहा हूँ। हवा ने मुस्कुराकर उसके गिर्द चक्कर लगाया, जैसे कोई माँ अपने बच्चे को दुआ दे रही हो। और उसी लम्हे समंदर ने हल्की सी लहर भेजी, रेत पर एक लफ्ज बन गया, हमेशा। मोहब्बत न माजी बनती है न खत्म होती है, ये एक रूह है जो नफरत से निकलकर वक्त, नस्ल और फासलों से गुजरकर दोबारा सांस लेती है। कहानी खत्म नहीं हुई है, बस मोहब्बत ने अपना रूप बदल लिया, एक एहसास से एक विरासत में। रात खामोश थी, हवा में नमी थी, जैसे कोई पुरानी दुआ अभी तक फिजा में गर्दिश कर रही हो। रेहान समंदर के किनारे बैठा था, वही जगह जहाँ कभी उसके वालिद अयान, इसका नाम रखा गया द हाउस ऑफ अनाया एंड अयान। अंदर दीवार पर एक फ्रेम लटका था जिस पर लिखा था, जहाँ नफरत खत्म हो वहाँ मोहब्बत जन्म लेती है। रेहान हर शाम वहाँ बैठता, अपने वालिद की लिखी पुरानी डायरिया पढ़ता और अपनी नई नस्ल को ये सिखाता कि मोहब्बत कमजोरी नहीं, सबसे बड़ी जीत है। एक दिन एक लड़की लाइब्रेरी आई, सियाह आंखें, नरम लहजा और दिल में वही सुकून जो कभी आयला के चेहरे पर था। रेहान ने सर उठा कर देखा, वक्त जैसे रुक गया, कायनात ने फिर एक कहानी लिख दी। वो बोली, मैं आपकी किताब खाक में खुशबू पढ़कर आई हूँ, मुझे लगा मोहब्बत वाकई अमर है। रेहान मुस्कुरा दिया और आहिस्ते से कहा, मोहब्बत कभी खत्म नहीं होती, वो बस नए दिल में सांस लेती है। रात ढल गई, समंदर के पार आसमान में 2 सितारे चमक रहे थे,
ایک آئلہ کا ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور پاسٹوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دی ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں 2 ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور پاسٹوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دی ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں 2 ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور پاسٹوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دی ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں 2 ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور پاسٹوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔
ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی، اس کا نام رکھا گیا دا ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں دو ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا، ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور فاصلوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی، اس کا نام رکھا گیا دا ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں دو ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا، ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور فاصلوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی، اس کا نام رکھا گیا دا ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں دو ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا، ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور فاصلوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔
رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دی ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں 2 ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جیسے کوئی ماں اپنے بچے کو دعا دے رہی ہو، اور اسی لمحے سمندر نے ہلکی سی لہر بھیجی، ریت پر ایک لفظ بن گیا، ہمیشہ۔ محبت نہ ماضی بنتی ہے نہ ختم ہوتی ہے، یہ ایک روح ہے جو نفرت سے نکل کر وقت، نسل اور فاصلوں سے گزر کر دوبارہ سانس لیتی ہے۔ کہانی ختم نہیں ہوئی ہے، بس محبت نے اپنا روپ بدل لیا، ایک احساس سے ایک وراثت میں۔ رات خاموش تھی، ہوا میں نمی تھی، جیسے کوئی پرانی دعا ابھی تک فضا میں گردش کر رہی ہو۔ ریحان سمندر کے کنارے بیٹھا تھا، وہی جگہ جہاں کبھی اس کے والد ایان کی اس کا نام رکھا گیا، دی ہاؤس آف انایا اینڈ ایان۔ اندر دیوار پر ایک فریم لٹکا تھا جس پر لکھا تھا، جہاں نفرت ختم ہو وہاں محبت جنم لیتی ہے۔ ریحان ہر شام وہاں بیٹھتا، اپنے والد کی لکھی پرانی ڈائریاں پڑھتا اور اپنی نئی نسل کو یہ سکھاتا کہ محبت کمزوری نہیں، سب سے بڑی جیت ہے۔ ایک دن ایک لڑکی لائبریری آئی، سیاہ آنکھیں، نرم لہجہ اور دل میں وہی سکون جو کبھی آئلہ کے چہرے پر تھا۔ ریحان نے سر اٹھا کر دیکھا، وقت جیسے رک گیا، کائنات نے پھر ایک کہانی لکھ دی۔ وہ بولی، میں آپ کی کتاب خاک میں خوشبو پڑھ کر آئی ہوں، مجھے لگا محبت واقعی امر ہے۔ ریحان مسکرا دیا اور آہستہ سے کہا، محبت کبھی ختم نہیں ہوتی، وہ بس نئے دل میں سانس لیتی ہے۔ رات ڈل گئی، سمندر کے پار آسمان میں 2 ستارے چمک رہے تھے، ایک آئلہ کا، ایک ایان کا۔ ریحان نے ان کی طرف دیکھا اور دل ہی دل میں بولا، اب تم دونوں سکون میں ہو اور میں تمہاری کہانی کا نیا باب لکھنے جا رہا ہوں۔ ہوا نے مسکرا کر اس کے گرد چکر لگایا، جیسے کوئی